रूह है जो हमें कुव्वत और कुदरत में बदलती है। हालेलुया। सो आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे, खुदा के कलाम में बढ़ेंगे और हम जानेंगे कि किस तरह खुदा का रूह हमारे लिए इब्लीस की फौजों से जंग करता है और किस तरह हम जिस्मानी और रूहानी तौर पर खुदा के रूह में जोर और कुव्वत पकड़ते हैं। हालेलुया। सो आज हम खुदा के कलाम में से कुछ सीखने को हैं जो कमजोरी के घर से। आज हम जानेंगे कि क्यों हम तौबा नहीं करते, क्यों हम मसीह यीशु की तरफ नहीं आते, क्यों हम मसीह यीशु का करार नहीं करते, हम क्यों मसीह यीशु को अपनी जिंदगी में कबूल नहीं करते। ये भी हमारी जिंदगी में एक डर और खौफ है। हमारा इबादत में आना या हमारे बहाने बाजियां बनाना भी ये भी एक डर है कि इब्लीस नहीं चाहता कि हम खुदा की बादशाही में दाखिल हो सके। अगर आप यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में लेना चाहते हैं तो जब तक आप रूह कुछ को अपनी जिंदगी में नहीं लेंगे आप खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। बगैर रूह के उसको पसंद आना नामुमकिन है। जिस तरह बगैर ईमान के हम खुदा को पसंद नहीं आ सकते, उसी तरह बगैर रूह के हम खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। क्योंकि जब रूह कुछ हमारी जिंदगी में आता है, जब वो हमें अपना रूह दे देता है, तो यकीनन हम उसके रूह की कुव्वत और कुदरत के वसीला से हम जोर भी पाते हैं, कुव्वत भी पाते हैं, क्योंकि उसने हमें कुव्वत वाला रूह दिया है, ना कि कमजोरी वाला रूह दिया है। हालेलुया। क्या आप ईमान रखते हैं कि यीशु का रूह कुव्वत वाला है? अब क्या आप ईमान रखते हैं? हम सब ईमान रखते हैं। जोरदार तालियां खुदा के पाक रूह के लिए, क्योंकि आज हम सीखेंगे कि हमारे अंदर कमजोरी का रूह है या दलेरी का रूह है, हमारे अंदर जोर वाला रूह है या बीमारी का रूह है, या हमारे अंदर कर्ज का रूह है या लानत का रूह है, या हमें उसको आजाद करने वाला रूह है। खुदा का कलाम फरमाता है कि खुदा ने हमें आजादी का रूह दिया है, ना कि गुलामी का रूह, ताकि हम गुलामी के जुए में जुटे। क्या करते हैं हम? अपनी जिंदगी में बार बार वही गलतियां करते हैं जिससे खुदा का रूह रंजीदा होता है। उसकी वजह यह है कि हम खुदा के रूह से मामूर नहीं है, बल्कि दुनिया की दुनियावी तमाम उन कर्सेज और लानत से जरूर हम अपनी जिंदगियां गुजारते हैं, लेकिन हम पाक रूह से मामूर नहीं है। रूह कुछ से मामूर होने के लिए हमें यीशु मसीह से रूह को मांगने की जरूरत है। जब हम मांगेंगे तो खुदा के कलाम में लिखा है कि वो तुम्हें देगा। ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते क्या किया जाएगा? कितने लोग हैं जो उसका दर को खटखटाते हैं, कोशिश करते हैं कि उसके लिए दरवाजा खोला जाए। अगर आप उसका दर खटखटाते हैं तो यकीनन वो आपको जवाब देता है। यीशु क्या करता है? फौरी आपको जवाब देता है और आप क्या करते हैं? उसके दिल में एंटर हो जाते हैं। आज हम दुनियावी तौर पर तो दिलों में एंटर होते हैं, लेकिन रूहानी तौर पर किसी के दिल में, खुदा के दिल में जगह नहीं बनाते। हमने दुनियावी तौर पर बड़ी जगह बनवाई हैं, लेकिन रूहानी तौर पर कोई जगह नहीं बनाई। मेरे साथ हम खुदा के कलाम में से वर्ष देखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा मत्ती रसूल की इंजील उसका 26वां बाब और उसकी 41वीं आयत। हालेलुया। मत्ती रसूल की इंजील उसका 41वां बाब, उसका 26वां बाब और उसकी 41वीं आयत। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है। नया नमाज हम देखेंगे मत्ती रसूल की इंजील उसका 26वां बाब और उसकी 41वीं आयत। जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमजोर है। क्या आप ये एक दूसरे को सुना सकते हैं? क्या ये वर्स, ये आयत एक दूसरे को आप सुना सकते हो? क्योंकि जब मैं मान रखता हूं कि जब मैं खुदा का कलाम सुनाता हूं तो मुझे अपने बदन में रूहानी तौर पर रूहानी कुव्वत मिलती है, क्योंकि खुदा के कलाम में कुव्वत और कुदरत है। खुदा का कलाम जब नाजिल होता है तो हम क्या करते हैं? शिफा पाते हैं। मेरे दुआ करने से या मेरे कहलाने से आपको शिफा नहीं मिलेगी जब तक आप खुदा के कलाम को रिसीव नहीं करेंगे। रूह के वसीला से जब खुदा का कलाम की रूह आपकी जिंदगी में नहीं आएगी, जो रूह कुछ है, जब रूह आपकी जिंदगी में आएगा तो यकीनन आप कलाम को सुनेंगे भी, अमान भी लाएंगे और यकीनन उसको अपनी जिंदगी में रिसीव करेंगे और खुदा का पाक रूह क्या करेगा? आपकी जिंदगी में आपके काम करता हुआ नजर आएगा। हालेलुया। हम सुनते हैं, मानते हैं, पर अमल नहीं करते, लेकिन जब हम सुनेंगे, मानेंगे, अमल करेंगे तो यकीनन खुदा का कलाम हमारी जिंदगी में असर दिखाएगा, क्योंकि खुदा का कलाम कभी भी बेतासीर नहीं होता। हमने क्या खुदा के कलाम में सभी बात सुनी है? जागो और दुआ करो ताकि, क्योंकि रूह तो मुस्तहद है मगर बदन इंग्लिश में मुस्तहद का मतलब है विलिंग। आपकी जिंदगी में खुदा का रूह आना चाहता है। जब तक आप अपनी कमजोरी को दूर नहीं करेंगे, शख्सी रूह जब तक पाक रूह को अपनी जिंदगी में नहीं मांगेंगे, जब तक शख्सी रूह करार नहीं करेगी, तो कैसे खुदा का रूह आपकी जिंदगी में आएगा और आप अपनी जिंदगी में उसको हासिल कर कर अपने बदन के अंदर रूहानी जोश को पाएंगे। यहां पर लिखा है जागो और दुआ करो क्योंकि आजमाइश में ना पड़ो। कितने लोग हैं जो दुआ करते हैं बाकायदगी के साथ?
ہم سب دعا کرتے ہیں, لیکن کتنے لوگ ہیں جن کی دعائیں نہیں سنی جاتی؟ بہت سارے لوگ ہیں آ کے کہتے بھائی صاحب میں اتنے دیر سے دعا کر رہی ہوں پر میری کوئی دعا نہیں سنی جاتی, پتہ نہیں خدا میرے کو ناراض ہے اور اٹھیا میری گالیں نہیں سنتا, میں دعا کرتی ہوں پر یسوع میری گالیں نہیں سنتا. بہنیں آتی ہیں, بیٹیاں آتی ہیں, فون پر میں اکثر دعا کرتا ہوں تو کہتی ہیں کہ بھائی میری بیماری تکلیف میرا جان نہیں چھوڑتی, اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ اس کی وجہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ اس لیے ہے کہ ہم جاگتے نہیں اور دعا نہیں کرتے. جب تک ہم جاگیں گے نہیں خدا کے حضور, اس کے جھکیں گے نہیں خدا کی حضوری میں, اس کی معموری میں, روح کے ظہور میں, جب تک خدا کا روح آپ کی زندگی میں نہیں آئے گا, پاک روح آپ کی زندگی میں نہیں رہے گا, عزیزو نہ آپ کی دعائیں سنی جائیں گی نہ آپ کی التجائیں سنی جائیں گی, کیونکہ آپ کے لیے آہیں بھر بھر کے دعا کرنا. کلام میں لکھا کہ خدا کا روح ہمارے لیے آہیں بھر بھر کر کیا کرتا ہے؟ شفایت کرتا ہے, جیسا کہ ہم بھی نہیں کرتے. اس کا مطلب ہے کلام سچ ہے کہ ہم دعا تو کرتے ہیں پر ہماری دعا سنی نہیں جاتی, کیونکہ ہمارے پاس خدا کا روح ہی نہیں ہے. جب تک ہمارے پاس خدا کا پاک روح نہیں ہوگا ہم کیسے خدا کی حضوری میں جا سکتے ہیں, اس کی معموری میں جا سکتے ہیں؟ اور روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے جب خدا کا پاک روح ہمارے اندر آ جاتا ہے تو خدا کا کلام فرماتا ہے کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. آج تک کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں. اپنا اطمینان وہ اطمینان جو یسوع مسیح نے آپ کو مجھے دیا. آج ہمارے گھر میں بے چینیاں, بے سکونیاں کیوں ہیں؟ اس کی وجہ کبھی آپ نے سوچی ہے؟ کبھی خدا کے خادمین کو دیکھا وہ کیوں خوش رہتا ہے؟ یہ نہیں کہ ان کی زندگی میں پرابلم نہیں ہوتی. جس شخص کی زندگی میں جتنی ازمائش ہوگی اس کی برکت بھی اتنی بڑی ہوگی. اور جو خادم کی زندگی میں تجربات نہیں ہے روحانی زندگی میں, عزیزوں وہ کبھی بھی آپ کو اپنی کلیسیا کو روحانی تجربات سے واقف نہیں کر سکتا. آپ کی صلاح کاری کوئی بزرگ یا باپ یا ماں کیوں کرتی ہے, کوئی بزرگ کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ اس نے زندگی کے ان تجربات سے, ان لمحوں سے گزرا ہے جس سے اس نے تکلیفیں پریشانیاں اٹھائیں, اور وہ کیا ہوا؟ وقت کے ساتھ کیا ہوا؟ اس کو عقل درائی ہے, فہم ملا. جب ہم بچے تھے ہم بچوں جیسی باتیں کرتے تھے, جب ہم نوجوان تھے ہم نوجوانی جیسی ہماری حرکتیں تھیں, اور جب ہم بڑھاپے میں چلے جاتے ہیں تجربے کے ساتھ تو ہم بزرگ کہلانا شروع ہوتے ہیں, اور ہماری حرکات اور ہمارے چال چلن بھی ویسے ہی ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اسی طرح روحانی طور پہ بھی روح میں بڑھنے کے بھی پہلو ہیں کہ جب تک ہم روح کو حاصل نہیں کرتے, پاک روح کو اپنی زندگی میں نہیں لیتے, جب تک نئے سرے سے ہم پیدا نہیں ہوتے, اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرتے, عزیزو ہم کیسے خدا کے روح کو حاصل کریں گے؟ ہم اپنے گناہوں کا اقرار تو کرتے نہیں تو ہم کیسے خدا کے پاک روح کو اپنی زندگی میں لے سکتے ہیں؟ جو شخص اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے اس کی حضوری میں تو یقیناً خدا کا پاک روح اس کی زندگی میں آتا اور اس کی زندگی کو بدل ڈالتا, اور وہ پہلے جیسا کبھی نہیں رہتا. آج خادم کیوں آپ کے دیکھتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر اوقات کچھ فیملی ہیں, کچھ خاندان ہیں, کچھ زندگی ہیں جن سے ہم انسپائر ہوتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں انسپائر؟ ان سے انسپائر ہونے کی وجہ یہ ہے ہمیں ان کو دیکھ کر خوشی ملتی ہے کہ یہ کیوں اتنے اچھے ہیں, یہ کیوں ایسے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کی زندگی میں خدا کی خاکساری یا خدا کے اندر ان کا جھکنا خدا کو پسند ہے. دعا کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے؟ ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے؟ جھکنا پڑتا ہے, گھٹنوں کے بل ہونا پڑتا ہے. میں نے بھی لاسٹ ٹائم آپ سے میسج شیئر کیا تھا مارتھا اور مریم سے متعلق. بہت ساری بہنوں نے مارتھا کو اپنایا, بہت ساری نے مریم کو اپنایا, لیکن برکت مریم نے کیوں لی؟ کیونکہ وہ جھک گئی خدا کے قدموں میں. اس نے یسوع مسیح کے کلام کو سنا, اس نے جھک کر, جو لازر کی بہنیں تھیں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جھکنا پسند کیا. ابھی میں نے بدھ میٹنگ پر بھی اسی میسج کو بڑی کلیئرلی روح کی حضوری میں بیان کیا کہ جب تک ہم جھکتے نہیں ہیں, اگر آج آپ اپنی زندگی میں برکت لینا چاہتے ہیں, امیر بننا چاہتے ہیں, دولت شولت عزت سب کچھ چاہیے, عزیزوں گاڑی بھی ملے گی, بنگلہ بھی ملے گا, کوٹھی بھی ملے گی, دنیا کی ہر چیز ملے گی, لیکن اس شخص کو جو خدا کے روح میں جھکا رہے گا. کلام میں لکھا ہے جھکے کو پھل لگتا ہے, جو جھکتا نہیں اس کو پھل نہیں لگتا. جب تک آپ جھکیں گے نہیں, خدا کی حضوری میں نہیں آئیں گے, اس کی معموری میں نہیں آئیں گے, اس کے معموری میں, اس کے ظہور میں نہیں رہیں گے. ظہور انگلش کا ورڈ ہے, انگلش میں مینیفیسٹیشن کو ظہور کہا جاتا ہے, اور وہ خدا کے روح کا ظہور ہے. وہ روح کا ظہور تبھی آپ کی زندگی میں آتا ہے جب آپ کے اندر خدا کا روح آ جاتا ہے. ہاللیلویا. آپ تبھی خدا کے روح میں گرو کریں گے. روحانی طور پر ہم دنیاوی طور پر تو قد و قامت میں بڑھتے جاتے ہیں, کہ ہم روحانی طور پر بڑھتے کبھی آپ نے دیکھا اپنی زندگی میں؟ ہم دنیاوی طور پر تو بڑھ رہے ہوتے ہیں. بچہ سال کا ہو گیا, 2 سال کا ہو گیا, 3 سال کا ہو گیا. 3 سال کا برتھ ڈے ہم نے اس لیے بڑا منانا ہے کیونکہ بچہ 3 سال کا ہو گیا, ایسے ہی ہے. 6 سال کا ہو گیا تو ہاں بچے کا برتھ ڈے لازمی منانا ہے کیونکہ 6 سال کا ہو گیا, ایسے ہی ہے. اسی طرح بچہ جب 15 سال کا ہوتا ہے, 16 سال کا ہوتا ہے, تو ہم کہتے ہیں ہم نے برتھ ڈے اس لیے منانا ہے کیونکہ ہمارا بچہ بڑا ہو رہا ہے, گرو کر رہا ہے. کبھی آپ نے
अपनी जिंदगी में जब आपको बपतिस्मा होता है पाक रूह का, जब आपको रूह कुछ मिलता है, आप नए सिरे से पैदा होते हैं, क्या आप कभी आपने उस दिन को याद किया? क्या आपकी रूहानी डेट क्या है? किस दिन खुदा के पाक रूह ने आपको चुना? किस दिन खुदा का रूह आपके साथ इनकाउंटर हुआ? मीन्स के आमना सामना आपका रूह के वसीला से हुआ। हम अपनी जिस्मानी रूहानी डेटे तो याद रखते हैं, क्या हम रूह कुछ में पैदा होने की तारीख याद करते हैं कि क्या मैं किस दिन खुदा के रूह में पैदा हुआ था, और आज मैं कितने दिन का हूं, और आज कितने साल का हूं, और आज कितने महीने का हूं, कि कब खुदा के रूह ने मुझे तब्दील किया और मैं नए सिरे से पैदा हुआ। और मसीह में जब मैं पैदा होता हूं तो क्या करता हूं कि मैं मर जाता हूं, लेकिन मुझ में मेरा यीशु जिंदा रहता है। हालेलुया। वहां पे लिखा है मैं को मार देना। कौन? आप और मैं मर जाते हैं मसीह में, क्योंकि हम अपना इकरार करते हैं, हम अपना इकरार करते हैं, अपने आप को मारते हैं, पस्त करते हैं। झुकने का मतलब है जब तक हम झुकेंगे नहीं, हम बरकत को कैसे हासिल करेंगे? क्योंकि रूह तो मुस्तहद है पर बदन कमजोर है। इट मीन स्पिरिट इज विलिंग बट बॉडी इज वीक। आज दुनिया में बहुत सारी परेशानी है। उसकी वजह क्या है? कि हमारे पास खुदा का रूह नहीं है, हमारे पास वो इत्मीनान का रूह नहीं है। जब तक हमारे अंदर खुदा का इत्मीनान का रूह नहीं होगा, हमारे अंदर घर में बेचैनी रहेगी, हमारे घर में बेसुकूनी रहेगी, हमारी शख्सी जिंदगी में बेसुकूनी रहेगी। अजीजों, कलाम फरमाता है कि तेरा बदन खुदा का मकदस है और खुदा का रूह इसमें बसा हुआ। आज हम जगह ढूंढते हैं, चर्च ढूंढते हैं, खादम ढूंढते हैं, पादरी ढूंढते हैं, कोई बंदा ऐसा ढूंढते हैं कि शायद एदे कोल जाइए तो सानू कुछ लग जाए। क्या हमने कभी अपने अंदर झांक के देखा कि कलाम फरमाता है कि तेरा बदन खुदा का मकदस है और खुदा का रूह इसमें बसा हुआ है। यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड। आप लोग खुदा का मकदस हैं, खुदा की हैकल। आप चलते फिरते यीशु मसीह की हैकल हैं। उसी सूरत में जब आपके अंदर खुदा का रूह होगा, आपके अंदर रूह कुछ होगा, तो आपके अंदर कुव्वत आएगी जो आपको कमजोरी में जोर बख्शती है, ताकि आप उठ खड़े हो और खुदा के जलाल को जाहिर करें। आज हम क्यों बीमार हैं? क्यों परेशानी है? घरेलू हालात ठीक नहीं होते, ख्वाहिशों से लड़ते हैं। ख्वाहिशें क्या करती हैं? गुनाहों को जन्म देती हैं। क्या करती हैं? ज्यादा ख्वाहिशें ज्यादा गुनाहों को जन्म देंगी। जब हम ख्वाहिशात करते हैं तो हमारे दिल में, हमारे ज़हन में उनको हासिल करने के लिए क्या होता है? ख्वाहिशात पैदा होती हैं, और हम क्या करते हैं? उन ख्वाहिशों को हासिल करने के लिए खुदा को छोड़ना शुरू कर देते हैं। कितने लोग मुझे बता सकते हैं कि शैतान जो है वो तरीकी को लेके आता है और खुदा का रूह क्या करता है? यहां से सबने कहा नूर है वो, और शैतान क्या करता है? क्या करता है? तारीखी के, क्योंकि वो दुनिया में रहता है और वो तारीखी के काम करता है ना। हम वो सारे काम करते हैं जो दुनिया वाले हैं, जो दुनिया का खुदा है। हम सारे वो काम करते हैं जो तारीखी के हैं, लेकिन क्या हम वो सब कुछ करते हैं जो खुदा का रूह, जो नूर है, हम वो करें? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। यहां पर लाइट बंद हो जाएगी तो क्या होगा? अभी मैं इनको कहूं सारी लाइट ऑफ कर दे तो क्या होगा? अंधेरा हो जाएगा। किसको अंधेरा पसंद है? हम फौरी क्या करते हैं? मोबाइल फोन ऑन कर देते हैं। अगर पहले मोबाइल फोन नहीं थे तो कैंडल्स ऑन कर लेते थे, कैंडल नहीं थी तो लालटेन ऑन कर लेते थे, लेकिन अब मॉडर्नाइज वक्त आ गया, हम फोन ऑन कर लेते हैं। ऐसे क्या? किसी को अंधेरा पसंद नहीं, लेकिन जो हमारी जिंदगी में सारे अंधेरों को बिखेरे हुए हैं, बीमारी की सूरत में, कर्ज की सूरत में, लानत की सूरत में, परेशानी की सूरत में, फाइनेंशियली क्राइसिस की सूरत में, हम सब कुछ वो महसूस और फील कर लेते हैं और अपनी जिंदगी भी गुजार लेते हैं, लेकिन हम उस रोशनी को, उस नूर के फर्जंद नहीं बनते जब तक खुदा का रूह नहीं आएगा। अजीजों, आपके चेहरे मुनव्वर और चमकदार कैसे होंगे? क्योंकि आपके ऊपर तो खुदा का नूर है ही नहीं। हमारे चुगिर्द तो बीमारियां, कर्सेस, लानते, रुपए पैसे की तंगी, हालात बुरे, परेशान, सब वो काम है, लेकिन हमारे पास वो सब कुछ नहीं है जो रूहानी होना चाहिए। क्योंकि रूह से पैदा जब होंगे तो हम भी चमकेंगे, हमारे चेहरे भी चमकेंगे, हमारी सीरत और सूरत भी चमकेगी, हमारा चाल चलन। क्योंकि खुदा का कलाम फरमाता है, उसका कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। हमारे कदमों के लिए क्या करता है? चिराग का काम करता है, और राह के लिए क्या करता है? हमारे रास्तों को रोशन कर देता है। लेकिन हम तरीकी में फिर भी चलते हैं। हमें उसके सारे काम करना पसंद है जो इब्लीस कराना चाहता है, पर हम खुदा का वो कोई काम नहीं करते जो वो हमसे करवाना चाहता है। इत्थे तिकर के असी गुनाह भी कबूल नहीं करते, गुनाहों का करार भी नहीं करते कि शायद पता नहीं शैतान ही ना रुठ जाए। यीशु को मनाते नहीं है, शैतान को हम रोज मनाते हैं। घर में लड़ाई हो जाए तो कोशिश करते हैं
کہ ایک دوسرے کو منا لیں, اگر نہیں اچھے تو ایک دوسرے کو چھوڑ بھی دیتے ہیں. آج گھروں میں شادی شدہ لائف میں ایشوز کیوں ہیں؟ آج میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں, خدا کروں میرے ایک دم دل میں اس بات کو ڈالا ہے. آج گھروں میں بے سکونی کیوں ہے؟ شادی شدہ زندگیوں میں خوشی کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیا بیوی روح سے مامور ہے؟ کیا اس کا روح, اس کا جو شوہر ہے وہ خدا کے روح سے مامور ہے؟ کیا اس کی زندگی میں خدا کا ظہور ہے؟ آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ یسوع مسیح میں گرو کریں گے؟ روح تو یک طرفہ کام کرتا ہے. اگر مرد اور شوہر دونوں ہی خدا کے روح سے جدا ہیں تو ان کے گھر میں کیا ہوگا؟ لڑائی ہوگی, جھگڑا ہوگا, پریشانی ہوگی, فساد ہوگا, اینڈ سیپریشن ہو جائے گی. اور ڈسٹرب کون ہوں گے؟ سارا وہ خاندان اور اس کے ساتھ وہ بچے جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آج اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے گھروں میں یا ہماری بیٹیاں یا بیٹے ہیں, ان کی زندگی میں بے سکونی اس وجہ سے ہے کیونکہ نہ وہ جھکتے ہیں, نہ وہ دعا کرتے ہیں, اور نہ ہی خدا کے روح کو مانگتے ہیں. کیونکہ روح تو مستعد ہے, لیکن جب تک آپ مانگیں گے نہیں خدا کے روح کو حاصل کیسے کریں گے؟ اگر آپ کی بیوی روحانی ہے تو یقیناً اس کا شوہر بچے گا, اور اگر شوہر روحانی ہے تو اس کی بیوی بچ جائے گی. کیونکہ روح کیا کرتا ہے؟ سب کچھ سمیٹ لیتا ہے. کیونکہ روح کھانا پینا نہیں, بلکہ کلام میں لکھا ہے کہ روح کیا کرتا ہے؟ آپ کو راست بازی, خوشی اور اطمینان بخشتا ہے. صرف کھانا پینا ہی نہیں بلکہ روحانی طور پر راست بازی اور روح اور اطمینان بخشتا ہے, تاکہ ہم خدا کی شکر گزاری کر سکیں. ہاللیلویہ. کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتانا چاہتا ہوں؟ آج ہماری زندگیوں میں, ہماری فیملیز میں پرابلمز کیوں ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس خدا کا روح نہیں ہے. اگر آپ کے گھر میں آپ کے مددگار ہوگا, جس کا یسوع مسیح نے ہم سے وعدہ کیا کہ لو میں جاتا ہوں اور تمہیں دوسرا مددگار دیے جاتا ہوں. میں اپنے باپ سے کہوں گا, وہ کیا کرے گا؟ تمہیں دوسرا مددگار دے گا. آج آپ کے پاس مددگار نہیں ہے, آپ کی مدد کون کرے گا؟ آپ کے گھر میں اگر آپ کی آپس میں کوئی انبن ہو گئی ہے کسی بات پر, تو وہ کیا کرے گا؟ خدا کا روح آپ کی بیوی کو بنا لے گا. وہ کیا کرے گا؟ آپ کے شوہر کے ذہن کو بدل دے گا کہ نہیں تو برداشت کر. وہ کیا کرے گا؟ اس کے ذہن کو بدلے گا کہ تو برداشت کر لے. لیکن برداشت تو تب آئے گی نا جب ہم جھکیں گے. بات پھر ختم ہو جاتی ہے آپ کے جھکنے پہ. ہم جھکتے نہیں ہیں کیونکہ ہمارے اندر انا پرستی ہے. ہم جھکتے نہیں کیونکہ ہمارے اندر اکڑ ہے. ہم جھکتے اس لیے نہیں کیونکہ ہمیں اپنا ایٹیٹیوڈ اپنا مینٹین رکھنا ہے. لیکن جب تک آپ اپنی خودی کا اقرار نہیں کریں گے, آپ یسوع مسیح کے پیچھے نہیں ہو سکتے. کلام فرماتا ہے کہ پہلے اپنا خودی کا اقرار کر اور صلیب اٹھا میرے پیچھے ہو جائے. کیا ہم ایسی زندگی گزاریں گے؟ کیا آج میری بہنیں یا بیٹیاں بیٹھی ہیں, کیا وہ اپنے شوہروں کے لیے دعا کرتی ہیں؟ کیا شوہر اپنی بیوی کے لیے دعا کرتے ہیں روز؟ کبھی انہوں نے خدا کے حضور اپنی بیوی کے لیے دعا کی ہے؟ یا سوچنے کی بات ہے. خدا نے میرے دل میں ایک دم اس بات کو میرے دل میں ڈالا, اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کیونکہ یہاں پہ بہت ساری میری مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, اور کئی میری بہنیں وہ ہیں, بیٹیاں وہ جو بیائی جانے والی ہیں, جنہوں نے اپنے گھر جانا آگے. اگر آج آپ کے اندر خدا کرو تو عزیزو, آپ اپنے سسرال میں بھی بابرکت ٹھہریں گے. آپ کے جانے سے آپ کا سسرال بھی بابرکت ٹھہرے گا, کیونکہ آپ کے اوپر دعاؤں کا اثر ہے, کیونکہ آپ جاگتے بھی ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں. کیونکہ خدا کا روح تو مستعد ہے پر آپ کا جسم کمزور ہے. جب خدا کا روح آپ کے اندر آئے گا تو آپ جسمانی طور پر اور روحانی طور پر زور اور قوت پائیں گے, اور خدا کا پاک روح کیا کرے گا؟ آپ کے لیے جنگ کرے گا ابلیس کی فوجوں سے. ابلیس کی فوجیں کیا ہیں؟ بیماری, لعنت, قرض, تکلیفیں, بے سکونی, بدامنی, گھروں میں لڑائی جھگڑا. یہ کیا ہے؟ ابلیس کی فوجیں جو آپ کی زندگی میں طرح طرح سے ہتھیاروں کی صورت میں کام کرتی ہیں, رکھنا بنا دیتی ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ خدا کی حضوری کیا کرتی ہے؟ جوؤں کو توڑ دیتی ہے. لیکن ہم نے تو جوئے اپنے اندر بنائے ہوئے ہیں. ہمارے اندر بہت سارے مسئلے کھڑے ہیں, کیونکہ ہمارا بدن تو خدا کے لیے ولنگ ہی نہیں ہے. ہم نے کبھی اپنا بدن خدا کو دیا ہی نہیں ہے. ہم نے اپنے آپ کو کبھی اس کے آگے خالی نہیں کیا, کبھی اپنے اقرار ہی نہیں کیا. ہم کیسے خدا کی حضوری میں بڑھ سکیں گے؟ کیسے خدا میں بڑھ سکیں گے جب تک ہمارے اندر ہی خدا کا روح نہیں ہوگا؟ آئے میرے ساتھ خداوند کے کلام میں ایک اقوالہ دیکھیں گے, اور اس میں ہم آگے بڑھیں گے اور خداوند کی شکر گزاری کریں گے. لوکا کی انجیل اس کا 13 باب اور اس کی 11ویں آیت. نیا تمام سے ہم فوری دیکھیں گے اور خدا کے کلام میں بڑھیں گے اور خدا کی شکر گزاری کریں گے. ہاللیلویہ. 13 باب اور اس کی 11ویں آیت. آپ سب نے اس بات کو سنا ہوگا,
اور یہاں پر آج آپ نے غور سے سننا خدا کے کلام کو. اس کے بعد ہم فوری آگے بڑھیں گے اور خدا کی شکر گزاری کریں گے. اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر میرے پاس کتنے لوگ ہیں جو شہریار کو جانتے ہیں. شہریار صادق کو کتنے لوگ ہیں یہاں پر جو بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, کتنے لوگ ہیں جو ان کو جانتے ہیں؟ ہم سب جانتے ہیں کہ خدا اپنے بیٹے کو استعمال کرتا ہے, مناہل کو اسی طرح خدا استعمال کرتا ہے, اور اسی طرح بچے خدا میں بڑھ رہے ہیں اور ترقی کر رہے ہیں. کافی عرصے سے تو میں ان کو دیکھتا آ رہا ہوں, اور ایک لمبا عرصہ میری خدمت کا, میں 18 سال خدا کی خدمت میں ہوں, اور میں دیکھتا آ رہا ہوں اور کس طرح خدا بدلتا ہے بچوں کی زندگیوں کو, ان کو کیسے روحانی طرف جاتا ہے. میں نے کل شہریار کو فون کیا اور میرے پاس ہی یہ بیٹھا تھا, تو میں نے اس سے گفتگو کر رہا تھا, تو میں نے اس سے مجھ سے 2-4 باتیں کی اور وہ مجھے بہت اچھی لگی, کیونکہ میں نے پہلے بھی اس کے ساتھ, یہ میرے ساتھ ورشپ کرنے کے لیے ہم اکٹھے جاتے تھے, ٹریول کرتے تھے گاڑی میں, تو میں اس کے ساتھ ٹریول کرتا تھا, لیکن مجھے وہ چلبلا پن نظر نہیں آیا, بلکہ مجھے روحانی طور پر یہ بڑھتا ہوا نظر آیا. اس کی گفتگو میں وہ ٹھہراؤ تھا جو ایک روحانی شخص کی زندگی میں ہوتا ہے. اس کی باتوں میں وہ ٹھہراؤ تھا جو ایک روحانی شخص آبزرو کر سکتا ہے. دنیاوی نہیں کرے گا, کیونکہ وہ خود مسکر ہے. دنیاوی شخص کیا کرتا ہے؟ ہر وقت مستیاں کرتا ہے, مسکریاں کرتا ہے, اس کو ٹچ کر لگا, اس کو ہنسا, اس کو رلا. ایک دنیاوی شخص کا کام کیا ہے؟ ادھر ادھر ایمی بس پھرتے رہنا. شیطان کا کیا کام کرتا ہے؟ پھردا ٹردا رہتا ہے. ہم اگر ایوب کی زندگی دیکھیں تو اس کا کیا کام ہے؟ وہ پھردا پھردا آیا, اور یسوع مسیح نے اس سے پوچھا کہ کیا تو میرے بندہ ایوب کو تو نے دیکھا؟ میں دوبارہ اپنی بات پہ آؤں گا, ہمیں پتا سب کو ہے, لیکن کیا وہ کرتا ہے؟ وہ چلتا پھرتا بندے لابدہ رہتا ہے. لیکن جب آپ کے پاس خدا کا روح ہوگا تو کیا وہ آپ کے پاس آئے گا؟ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہاں پر خدا کا ہاتھ ہی اوپر تھا, لیکن آج تو خدا کا روح آپ کے اندر ہے. کیا آج آپ کو ابلیس مار سکتا ہے؟ کیا ابلیس آپ کو آج بیماری سے, تکلیف سے, لعنت سے, گر سے, اگر ایوب نے اپنی زندگی میں تکلیفوں کو اٹھایا, پریشانیوں کو اٹھایا, اگر اس کے اندر مستقل خدا کا روح ہوتا, اگر روح القدس ہوتا, تو کیا ایوب آزمایا جاتا؟ نیور ایور. اس پر ہاتھ تھا. کلام میں لکھا ہے, اس نے کہا تو اپنا ہاتھ اٹھا, پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں. آج تو آپ کے اوپر ہاتھ بھی نہیں ہے, آج تو آپ کے اندر سیدھا ڈائریکٹ خدا کا پاک روح ہے جو آپ کے اندر کام کرتا ہے. ہم پھر بھی بغیر وہی کام کر رہے ہیں. اس نے آپ کو اپنا سب کچھ دے دیا, اپنا روح دے دیا کہ آپ کے پاس ابلیس آ بھی نہ سکے, بھٹک بھی نہ سکے آپ کے پاس, لیکن ہم پھر بھی اس کو موقع دیتے ہیں, خود موقع دیتے ہیں, اور بعد میں کہتے دیکھا ابلیس نے کیتا, غلطی اپنی ہے, قصوروار ہو ہے. حالانکہ اس کو کوئی شاید آپ سے لگاؤ نہ ہو. جس کے پاس خدا کا پاک روح ہے, جو رول کو سے مامور رہتا ہے, ابلیس کا اس سے کوئی کام نہیں, وہ صرف 100 گنا دور رہتا ہے, 100 قدم پیچھے رہتا ہے. اس کو پتا ہے کہ خدا کا روح اس میں. آئیں میں سے خدا کے کلام سے نکالا اپنے لوکا کی انجیل, اس کا 13 باب اور اس کی 11 آیت, اور میں پھر دوبارہ اپنی بات کو پورا کرنا چاہوں گا. اور میں نے جب بھائی سے پوچھا, ساری ہم دونوں باتیں کر رہے تھے, تو میں جب سے گفتگو کر رہا تھا تو مجھے باتیں ساری انسپائر کر رہی تھی, کیونکہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں بول رہا ہوں. جو یہ باتیں کر رہا تھا, یہ وہ باتیں کر رہا تھا جو میں لوگوں سے کرتا ہوں. تو مجھے روحانی طور پر, کیونکہ روحانی شخص کو پرکھ لیتا ہے, دنیاوی شخص روحانی شخص کو پرکھ نہیں سکتا. یہ ببلیکل ٹرم ہے, یہ ببلیکل لرننگ ٹرم ہے. روح میں بڑھتے ہوئے, روح میں بڑھنے والا شخص جب روح میں بڑھتا ہے تو وہ روحوں کا امتیاز رکھتا ہے. یہاں پر لکھا ہوا ہے, یہاں پر یہ ساری برکات اور گفٹس اور سائنس لکھے ہوئے ہیں جو میں نے لکھوائے ہوئے ہیں, یہ سارے اس سے ریلیٹڈ ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ روحوں کو پرکھ لیتے ہیں. ڈسرنمنٹ آف اسپرٹ, اٹ مینس کہ ہم کیا کرتے ہیں؟ روحوں کو پرکھنے کا امتیاز بخشا خدا نے ہمیں. آج میں ابھی گھر میں بات کر رہا تھا کہ آپ کے گھر میں کوئی شخص آتا ہے, اور چاہے وہ بناوٹی ہو, ہم اس کی بناوٹ سے بڑا اس کو اچھا روحانی سمجھتے ہیں, لیکن اندر سے وہ خالی ہوتا ہے. اور جو شخص بھرا ہوا ہوتا ہے روح سے, ہم اس کو ترجیح دیتے نہیں, بلکہ اس شخص کو ترجیح دیتے تھے اپنے گھر میں جو آپ کے گھر آتا ہے اور سب کچھ سمیٹ کے لے جاتا ہے. آج ہم یہ نہیں سوچتے کہ کیا ہم جو سب کچھ کر رہے ہیں ہم وہ واقعی روح کے تحت کر رہے ہیں, ہم واقعی خدا کا روح ہم سے چاہتا ہے کہ ہم یہ کریں. ہم بہت سارے کام ہیں جو روح کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں, اور کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خدا کا روح میں کہہ رہا سی میں کر چڑیا, اور وہ غلط ہوتا ہے. اٹ مینس کہ آپ سینس نہیں رکھتے روح میں, آپ سمجھ نہیں رکھتے کہ آپ غلط بندے کو صحیح کہی جا رہے ہیں اور صحیح بندے کو آپ غلط کہی جا رہے ہیں. آج خدا کی بادشاہی نہ بڑھنے کی وجہ پتہ کیوں ہے؟ آج ہم سارے اس وقت ان ایشوز میں کیوں ہیں؟ کلیسیا بابرکت کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم بہت ساری الجھنوں میں الجھے ہیں, اور ان الجھنوں کو سالو کرنے والا صرف خدا کا روح ہے, اور کوئی شخص اسے سالو نہیں کر سکتا.
मैं हमेशा कहता हूं मिनिस्ट्री इज अ मिस्ट्री. विदाउट स्पिरिट मिस्ट्री इज नेवर सॉल्व. हम मिनिस्ट्री लिख देते हैं, जैसे लिखा ट्रस्ट इन गॉड मिनिस्ट्री. अब ये मिस्ट्री और मिनिस्ट्री तभी सॉल्व होगी ना जब आपके अंदर, आपके ज़हन में खुदा का रूह होगा. हमारे ज़हनों में भी बहुत सारी मिस्ट्रियां चलती हैं और वो केमिस्ट्रीज में बदल जाती हैं. जो समझ रखते हैं वो समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं. हम अपने ज़हन में बहुत सारे ऐसे ख्यालात बना लेते हैं जो हमें एक दूसरे से जुदा कर देते हैं. हम बहुत सारे ऐसे ख्यालात अपने ज़हन में सोच लेते हैं और हम गुनाह करी चले जाते हैं. लेकिन कलाम में लिखा है कि खुदा को गुनाह से नफरत है, गुनहगार से नफरत नहीं है. लेकिन हम यहां पर उल्ट करते हैं, हम गुनहगार को कोसते रहते हैं और गुनाह को अपनाई रखते हैं. झूठ बोल ही जाएंगे. क्यों? क्योंकि कंटिन्यू सिन मीन्स सिन. लगातार गुनाह करी जाते हैं, गुनाह को तरजीह देते हैं, लेकिन उस गुनाह को छोड़ते नहीं है. और फिर कहना है ऐसी तो रूहानी है. झूठ बोलने से बाज नहीं आते. अर्जुइयों का हमने भंडारा खोला होता है. बिदतें, बुराइयां, एक दूसरे के लिए नफरत, बुगज, बुरी सोचें, बुरे ख्यालात, मंसूबे बांधते हैं. हम इन सब को, गुनाह को तरजीह देते हैं पर गुनहगार से नफरत करते हैं. कलाम में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि मैं गुनहगारों के लिए आया, ना कि नेकोकारों के लिए. आज हमें कलीसिया नेक चाहिए तो गुनाहगारां किधर जाना उन्होंने. कलाम में लिखा है मैंने 99, खुद यीशु मसीह, खुदा का कलाम फरमाता है कि 99 को छोड़कर उसने क्या किया. आज इतने पादरी की कर देने. मेरा जिंदगी का 18 साल हो गए हैं. बहुत कम लोग हैं जो उस अकेली भेड़ को ढूंढ रहे हैं. बहुत कम लोग हैं जो उस खोई हुई भेड़ को ढूंढ रहे हैं. बहुत कम लोग हैं जिनके अंदर रूहानी जज्बा ही नहीं है कि वो उस नशे करने वाले शख्स को बदले, उस ड्रग एडिक्टेड शख्स को बदले. वो औरत या वो बेटी जो गलत फेल के अमल में इन्वॉल्व हो गई है, वो अपने कभी उसके दिल को, उसके हालात को देखा है, कभी उस बुरी सोच को, बुरे ख्यालात को जो उसकी ज़हन में, कभी आपने उसकी काउंसलिंग की है, कभी रूह ने आपको माइल किया है, कभी आपको वो रूह जो मुस्तैद है उसने आपको इस चीज को उजागर किया है कि आप उस गुनहगार के पास जाएं और उससे पूछे कि तेरा मसला क्या है. आज हम अच्छी कलीसिया चाहते हैं, अमीर कलीसिया चाहते हैं, रुपए पैसे वाले सारे मेंबर चाहते हैं, पर गरीब कहना नहीं चाहिए. मैं अक्सर ये कहता हूं कि खादम अमीर हो जाता है, कलीसिया गरीब क्यों रहती है. इसका मतलब है कि वो खुद गर्जी की रूह शायद उसी खादम के, उसके खानदान तक है. कलीसिया गरीब से गरीबतर हो जा रही है, लेकिन वो अमीर से अमीरतर हो जा रहा है. इसका मतलब है कि स्पिरिट जो है खुद गर्जी की है, वहां पर पाक रूह नहीं है. और जहां पर खुदा का रूह होता है वहां पर खुदा का शहूर होता है. हालेलुया. वहां पर अगर खादम बिलियनर होगा तो कलीसिया भी मिलियनर होगी. कलीसिया गरीब नहीं होगी, कलीसिया परेशान नहीं होगी. सारी जिंदगी पादरी दे हत्थां ते नहीं बैठी रहेगी कि पादरी साहब दुआ करेंगे तो मेरी जिंदगी बदलेगी, पादरी साहब के हाथ रखेंगे तो मेरे हालात बदलेंगे. जीजो, हालात खुदा का रूह बदलता है, कोई खादम नहीं बदलता. मैं हमेशा कहता हूं कि मैं नहीं, जो मुझ में है वो आपको बदल सकता है. पास्टर किसान किसी को नहीं बदल सकता, लेकिन खुदा का रूह हम सबको बदल सकता है. खुदा का रूह यहां पर हर एक बैठे शख्स को बदल सकता है. खुदा का रूह एक दफा छू जाए तो आपकी जिंदगी बदल सकती है, क्योंकि उसका ज़हूर जो है कुव्वत और कुदरत वाला है. हालेलुया. कितने लोग हैं जो यहां पर कुबड़ी औरत के बारे में जानते हैं? कितने लोग जानते हैं वो कितने साल से कुबड़ी थी? हमें सबको पता है, लेकिन हमने सुनी जरूर है, मैं कभी गौर नहीं किया कि वो कुबड़ी क्यों थी. कितने लोग जानते हैं कि वो कुबड़ी क्यों थी? क्या तकलीफ और परेशानी थी कि जो इतने बरस से, 18 बरस से कुबड़ी हालत में थी? कोई बताए मुझे कितने साल से? 18 साल से. 18 साल में एक बच्चा जवान हो जाता है. आप सोचे कि वो 18 साल उस हालत में थी कि ना वो लेट सकती थी और ना वो खड़ी हो सकती थी, ना वो द्वार के साथ टेक लगा सकती थी और ना ही वो बैठ सकती थी. वो 18 साल से किसका इंतजार कर रही थी ये वो भी नहीं जानती, पर मसीह यीशु जानता था. आज यहां पर 18 साल से लोग कंटिन्यू सिन करते हैं, लेकिन आपको पता भी है, लेकिन आप कभी भी उसको जाके ये नहीं पूछते कि क्या तूने यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में लिया, क्या तूने खुदा के पाक रूह को अपनाया. अगर रूल कुछ को ले लेगी तो 18 साल से जो तू गुनाह में मुब्तला उससे छूट जाएगी. अगर आज तुझे खुदा का रूह छू लेगा तो तू उस कर्ज से बच जाएगी. आज तुझे खुदा का रूह छू लेगा तो तू उस लानत से छूट जाएगी. क्या हम जाकर कहते हैं किसी को जो इस तरह तकलीफ और परेशानी में है? हमारे घर में ऐसे लोग हैं जो कंटिन्यू तकलीफ और परेशानी में है, लेकिन हम कभी भी दुआ जरूर करते हैं पर रूह की हिदायत से नहीं करते.
خود غرضی کی دعا ضرور کرتے ہیں, ہمیں فلانا دے دے, ہمیں ڈمکانا دے دے, ہمیں یہ دے دے, ہمیں وہ دے دے, ہمیں گاڑی دے دے, ہمیں کوٹھی دے دے, ہمیں بنگلہ دے دے, ہمیں وہ سب کچھ دے دے, دنیا کی ساری عیش و عشرت دے دے, پر ہمیں وہ نہ دے جو رول کچھ دینا چاہتا ہے. عزیزو, خدا کی بادشاہی خدا کے روم میں. اگر آپ خدا کی بادشاہی کو دیکھنا چاہتے ہیں, اگر آپ یسوع مسیح کو جاننا چاہتے ہیں, یسوع مسیح کی قوت, قدرت اور اس کے ظہور سے ممور ہونا چاہتے ہیں, اس کے جلال سے بھرنا چاہتے ہیں, تو آپ کو رول قدس کو لینے کی ضرورت ہے. آپ کو پاک روح سے مبتلا ہونے کی ضرورت ہے. کوئی مجھے بتا سکتا ہے پوزیشن کیا ہوتا ہے؟ پوزیشن, وہ اکثر اوقات لوگ آ کے کہتے ہیں کہ میں بدرو گرفتہ ہوں. کیا ہوں؟ بدرو گرفتہ ہوں. 18 سال تو مجھے ہو گئے, آج تک کبھی کسی نے مجھے آ کر یہ نہیں کہا کہ پادری صاحب میں رول قدس گرفتہ ہوں. ہم بدرو کے ساتھ تو بدرو گرفتہ لگا دیتے ہیں, پر ہم رول قدس کو حاصل نہیں کرتے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ میں 18 نہیں بلکہ 20 سال سے پاکرو گرفتہ ہوں, کیونکہ مجھ پر رول قدس طاری ہے. گرفتہ ہونا, قید میں آ جانا, کسی کے قابو میں آ جانا, اس کے کنٹرول میں رہنا. کیا آپ رول قدس کے کنٹرول میں نہیں رہ سکتے؟ بدرو کے کنٹرول میں 18 سال گزار لیتے ہیں, 20 سال گزار لیتے ہیں, شاید مر بھی جاتے ہیں بدرو کے ساتھ ہی. بدرو پھر گھر دے کسی اور بندے نے پھڑ لیندی ہے, کیونکہ جنریشنل کرس چل رہے ہیں. ساڈا دادا پردادا دیا جلاندا سی, ہن اسی بھی اگربتیاں جلاواں گے. کیا اس کو کہتے ہیں؟ کرس, جنریشنل کرس. آج ہمارے گھروں میں ڈسٹربنس کیوں ہے؟ کبھی ہم نے اپنے باپ دادا کے گناہ معاف ہی نہیں کیے. اپنے کیتے نہیں تو باپ دادا کے کتوں کریں گے؟ کیونکہ جب تک ہم اپنے باپ دادا کے گناہ معاف نہیں کریں گے, خدا ہمارے گناہ کیسے معاف کرے گا؟ آپ کی نسل بابرکت کیسے ہوگی؟ آپ کے بچے روحانی کیسے ہوں گے؟ کیونکہ آپ نے تو کبھی دعا ہی نہیں کی خدا کے روح میں کہ وہ آپ کے باپ دادا کے قرض اور گناہوں کو معاف کرے, تاکہ آپ کی گناہ معاف کیے جائیں اور آپ کی نسل بابرکت ٹھہرے. سو آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر وہ 18 سال سے کیوں تکلیف میں تھی. میرے ساتھ دیکھیے گا, چند آیات پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے اور دعائیہ حالت میں خدا کی شکر گزاری کریں گے, اور اس کے بعد ہم سب نے مل کر کیک کاٹنا ہے. جتنوں کا برتھ ڈے ہے وہ سب اپنے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں. کتنے لوگ تھے جن کے اس پورے ہفتے میں برتھ ڈے تھا؟ اس اکتوبر کے منتھ میں کتنے لوگ تھے؟ اس دن تو 4-5 تھے. 1 2 3 4, ہاں کافی لوگوں کا برتھ ڈے. کیک بھی ہے, ہم کیک بھی کاٹیں گے اور خدا کی شکر گزاری کریں گے. ہاللیلویا. سو یہاں پر ہم سیکھتے ہیں کہ وہ 18 سال سے کیوں تکلیف میں تھی. آئے میرے ساتھ خدا کے کلام میں سے پڑھیں. لوکا کی انجیل اس کا 13واں باب اور اس کی 11ویں آیت میں دیکھیں گے. اور دیکھو, ایک عورت تھی جس کو 18 برس سے کسی بدرو کے باعث کمزوری تھی. وہ کبڑی ہو گئی تھی اور کسی طرح سیدھی نہ ہو سکتی تھی. یسوع نے اسے دیکھ کر پاس بلایا اور اس سے کہا, اے عورت, تو اپنی کمزوری سے چھوٹ گئی. اور اس نے اس پر ہاتھ رکھا, اسی دم وہ سیدھی ہو گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگی. خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی خاص برکت ہو. ہم نے کیا سنا ہے؟ وہ کس وجہ سے کمزور تھی؟ اس کے اندر کیا تھی؟ کلام میں واضح لکھا ہے کہ اس کے اندر بدرو تھی. آج آپ اپنے اندر چیک کر کے دیکھیں کہ آپ کے اندر کون سی بدرو ہے. کون ہے جو آپ کو تنگ کرتی ہے؟ بیماری کی صورت میں, تکلیف کی صورت میں, پریشانی کی صورت میں آپ کے ذہن کو جکڑے ہوا ہے. وہ آپ کے ذہن کو آزاد نہیں ہونے دیتی کہ آپ یسوع مسیح کے اس آزادانہ روح کو لے سکیں جو آپ کے ذہن کو بدل سکے, آپ کے ذہن کو تبدیل کر سکے, آپ کے سوچوں خیالوں کو بدل سکے, تاکہ آپ کی سوچ, آپ کے خیال روحانی خیالات بن جائیں, روحانی سوچیں بن جائیں. عزیزو, روحانی ہونے کے لیے یسوع مسیح میں اگر آپ بڑھنا چاہتے ہیں تو عزیزو اپنے اندر جھانک کے دیکھیے کہ آپ کی برکت کیوں رکی ہوئی ہے. کس کمزوری کی روح نے آپ کو, کس بدرو نے آپ کو پکڑ رکھا ہے؟ وہ کون سی بدرو ہے جو آپ کو تنگ کرتی ہے؟ اپنے گھروں میں جھانک کر دیکھیے, اپنے شخصی زندگی میں جھانک کے دیکھیے کہ آپ کیوں غصہ آ جاتا ہے آپ کو, آپ کیوں ایک دم ہائپر ہو جاتے ہیں, آپ کیوں ایک دم اپنا ٹیمپرمنٹ اور اپنا آپ بے قابو کر لیتے ہیں. آج آپ نے اپنے آپ کو جانچنا ہے. اب یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اس عورت کے ساتھ کیا ہوا, اس ماجرے میں ہوا کیا. وہ عورت 18 سال سے اس تکلیف میں تھی, اور جو شخص کبڑا ہوگا عزیزو وہ نہ ایسے ہو سکتا ہے, وہ صرف ایسے ہی زندگی گزار سکتا ہے. اگر کوئی بیٹھ کے دیکھے تو وہ تو زمین پر اگر 6 بھی لکھے تو اس کو 9 دکھتا ہوگا. اگر وہ زمین پر 6 ڈالے تو وہ بھی اس کو 9 دکھتا ہوگا, کیونکہ وہ تو کبڑی حالت میں ہے. اور اگر وہ 9 لکھے تو وہ کیا ہوگا, اس کو 6 نظر آئے گا. اس کا مطلب ہے کہ وہ ذہنی طور پر بھی بیمار تھی. آج ہماری زندگی میں برکت نہ ہونے کی وجہ کیوں ہے؟ کیونکہ ساڈا ذہن ہی الٹ پلٹ ہے.
ہمارے اندر کب ہے. وہ تو عورت فزیکلی کب میں مبتلا تھی, ہمارے اندر بہت سارے کب ہیں. ہمارے اندر, ہم اندر سے بہت زیادہ جھکے ہوئے ہیں, کبڑی حالت میں رہتے ہیں. ہمارے ذہن کام ہی نہیں کرتے, ہمیں ہر چیز الٹی سیدھی دکھتی ہے اور ہم کہتے ہیں کوئی گال نہیں, خدا ساڈی مدد کرے گا. عزیزو, خدا کیسے مدد کرے گا؟ ہم نے آج تک اس روح کو مانگا ہی نہیں جو اس 6 کو 6 کہے اور اس 9 کو 9 کرے. اسی 6 اور 9 اور 9 اور 6 پھنسے ہیں, لیکن ہم خدا کے روح کے ساتھ نہیں چلتے. آج ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے اندر تو نہیں کوئی کبڑا پن جو ہمیں نظر نہیں آتا, لیکن ہم اندر سے. آج گھروں میں آپ کی جو بیماری ہے, پرابلمز ہے, پریشانی ہے, گھر میں لڑائی جھگڑا, کرس ہے, اس نے آپ کی کمر توڑ دی ہوئی ہے. اگر کسی کے گھر میں کوئی بیمار ہو جائے, اچانک اس کو پتا چلے تجھے کینسر ہے اور اس کا علاج 50 لاکھ کا ہونا تھا, تو سن کے مر جائے گا. ایسے کیا غریب آدمی تو سن کے مر جائے گا, وہ سن کے مر جائے گا. کیوں؟ کیونکہ 50 لاکھ کہاں سے لے کے آئے گا اور کیسے وہ ٹھیک ہوگا؟ اس کا مطلب ہے سیانے کے اندر کیوں دیکھی ہوئی کمر ہی لاکھ کی ٹوٹ گیا. کیونکہ وہ کیویں پیسے پڑے گا, کیویں اخراجات پڑے گا. لیکن آج ہم روحانی طور پر تو سیدھے نہیں ہیں, جو ہمیں نظر نہیں آتا. ہم دنیاوی طور پر کبڑے ہیں, لیکن روحانی طور پر ہم سیدھے نہیں ہوتے. روحانی طور پر روح میں سیدھا ہو جانا, روح میں ہمیں سیدھا ہونے کی ضرورت ہے, اسٹریٹ ٹو گاڈ ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم یسوع مسیح میں سیدھے ہو جائیں, تاکہ یسوع مسیح ہمارے اندر سے اس کبڑے پن کی اسپرٹ کو نکال دے جس نے ہمارے گھر کی برکت کو روک رکھا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. کیا آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ میں آپ کو کیا بتا رہا ہوں؟ آ رہی ہے کہ نہیں؟ آپ نے میرے لیے کبھی بھی تالیاں نہیں بجانی, آپ نے خدا کے کلام کے لیے ضرور بچانی ہے. میں ایک ذریعہ ہوں کلام سنانے کا, لیکن سنانے والا خدا کا روح ہے. آج خدا چاہتا ہے کہ اپنی ذہنی الجھنوں سے باہر ہیں. آج اس آزادی کے روح کو لیں اور اپنے آپ کو سیدھا کرنا شروع کریں. اپنے گھر بار کو سیدھا کرنا شروع کریں, اپنے فائنینسز کو سیدھا کرنا شروع کریں, اپنے حالات کو. بہت سارے لوگ ہیں جن کے گھر میں بے پیسے کی برکت نہیں ہے. میں اکثر فون کرتا ہوں, بھائی سے پیسہ بڑا کمانے ہیں, برکت کوئی نہیں. پیسہ جوڑنے جڑتا کوئی نہیں. کیوں نہیں جڑتا بھائی؟ کیا وجہ ہے کہ پیسہ کیوں نہیں جڑتا؟ میں اکثر کہتا ہوں کہ ہمارے پاس سیلری ہمیں اتنی ملتی نہیں ہے, اس سے بڑے خرچے ہم نے پہلے سے سوچے ہوتے ہیں. ہم کیوں نہیں بڑھتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کچھ ایڈوانس سوچتے ہیں. شیطان کیا کرتا ہے؟ آپ کے دماغ کو کنٹرول کرتا ہے, آپ کو خواہشوں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ آپ بابرکت نہ ہو سکیں. آپ کو خواہشوں میں پھنسا دیتا ہے, الجھنوں میں پھنسا دیتا ہے, اور آپ کیا ہوتا ہے؟ الجھنوں میں الجھ کے رہ جاتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ آپ کا سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے, اور آپ پھر نئے سرے سے شروع ہو جاتے ہیں. لیکن خدا کا روح چاہتا ہے کہ آج آپ سیدھے ہو جائیں. اور یہاں پر آپ دیکھیں کہ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ یسوع مسیح نے کیا کیا, اور اس نے اس پر ہاتھ رکھا, اسی دم وہ سیدھی ہو گئی, خدا کی تمجید کرنے لگی. آج یہاں پر خدا کا روح آپ کو چھونا چاہتا ہے. آج خدا کا روح آپ کو چھونا چاہتا ہے تاکہ آپ بھی خدا کی تمجید کریں. آج آپ بھی خدا کی شکر گزاری کریں. آج آپ بھی خدا کے نام کے جلال دے سکیں اور اس پر ایمان لائیں, کیونکہ وہ آج آپ کو سیدھا کرنا چاہتا ہے. روحانی طور پر بھی اور جسمانی طور پر جو آپ کی کمی کمزوریاں ہیں, اس میں خدا کا روح آپ کو تبدیل کرے گا. ہاللیلویا. سو کیا آپ تیار ہیں اپنے قدموں پر کھڑے ہونے کے لیے کہ ہم خدا کی شکر گزاری کریں؟ کیونکہ ابھی بہت کچھ کرنا ہے. آج یہ بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ آج ٹریفک بھی بہت تھی. ہماری میٹنگ کا ٹائم جو تھا وہ 6 سے 8:30 تھا, لیکن آج 9 سے 9:30 ہو گیا. اس کی وجہ ہے کہ ٹریفک بہت تھی اور بہت سارے اور مسئلے مسائل تھے جن کو سب دیکھتے ہوئے ہم نے ٹائم زیادہ لیا. لیکن ہماری خواہش اور دعا ہے ہماری ساری ٹیم کی کہ ہم جلد سے جلد اس میٹنگ کو اگر 6 بجے شروع کریں تو 8:30 تک آپ اپنے یہاں سے جا سکیں. آگے موسم تبدیل ہوگا تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو جلد سے جلد ہم کیا کریں, جلد سے جلد اس کو سمیٹنا شروع کریں. ہاللیلویا. سو ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے, آپ اپنے سروں کو جھکا سکتے ہیں, ہم سب خداوند کی شکر گزاری کریں گے. سب آج اپنے اندر جھانکنا شروع کریں. سب اپنے اندر دیکھیں کہ آپ کے گھر میں برکت کیوں نہیں ہے, آپ کی شخصی زندگی میں برکت کیوں نہیں ہے, آج آپ کے سوچ اور خیالات میں برکت کیوں نہیں ہے. آج اگر آپ کے گھر میں, آپ کے شوہر میں یا آپ کی زندگی میں آپ کو کوئی کمی کمزوری نظر آتی ہے تو آپ اس کو جھانک کر دیکھیے. اگر آج آپ کو اپنے ارد گرد اپنے بہن بھائیوں میں ان کی زندگیوں میں کوئی مسئلے مسائل نظر آ رہے ہیں تو آپ ان کو جھانک کر دیکھیے. آج اپنے اندر اپنی سوچوں خیالوں کو بدلتے ہوئے دیکھیے. اپنے ہاتھ آپ خداوند کی طرف بڑھا سکتے ہیں, اپنے چہرے اس کو دکھا سکتے ہیں, کیونکہ وہ آپ ایک ایک کو جانتا ہے. وہ آپ کو اور مجھے, ہم سب کو جانتا ہے. آج وہ آپ کو سیدھا کرنا چاہتا ہے. آج خدا کا پاک روح آپ کو بدلنا چاہتا ہے. جس طرح
38 साला खुदा वो शख्स जो चारपाई पे था, अजीजों यीशु मसीह ने उससे कहा कि अपने चारपाई उठा, उठ और चल फिर। उसी तरह आज खुदा भी आपको उठाना चाहता है। हम चलते फिरते नजर तो आते हैं, लेकिन हमारे चारों तरफ इब्लीस ने अपनी बाउंड्री बांधी हुई है। लेकिन जब तक खुदा का रूह नहीं आएगा, आप चारपाई से नहीं उठ सकते, आप अपने हालत से बदल नहीं सकते, आप अपने ख्यालात से बदल नहीं सकते, आप अपनी सोचों से बदल नहीं सकते, क्योंकि हमारा ज़हन भी इब्लीस ने चारपाई की तरह चारों तरफ से बांध रखा है, चारों तरफ से उसने हमें घेरा हुआ है। लेकिन जब खुदा का रूह आता है तो कर्ज टूट जाते हैं, जब खुदा का पाक रूह आता है तो बंधन टूट जाते हैं, जब खुदा का रूह आता है तो खुदा का रूह क्या करता है? बंधनों जुओं को तोड़ता और आपको आजाद करता है। आज खुदा के पाक रूह को मांगना शुरू कीजिए, पुकारना शुरू कीजिए, उसके हुजूर अपनी आवाज़ों को बुलंद करना शुरू करें, खुदा की हजूरी को मांगना शुरू करें, उसकी मामूरी को मांगना शुरू करें। अगर आज तक कभी आपने अपनी जिंदगी के गुनाहों की माफी नहीं मांगी, तो अपने गुनाहों का इकरार करना शुरू करें। मत देखिए किसी की तरफ, ये वक्त आपकी बरकत का है, किसी की तरफ मत देखिए, बल्कि अपने दिलों को खाली करना शुरू करिए। अपने बच्चों को खुदा के पाक रूह के ताबिया करना शुरू करें, अपनी जिंदगी को खुदा के पाक रूह के ताबिया करना शुरू करें। आज कहें कि खुदावंद, मेरा बदन तेरा मकदस है और तेरा रूह कुछ इसमें बसा होगा। ए पाक रूह आ और तू मुझसे कलाम कर, ए रूह कुछ तू आ और मुझसे कलाम कर। आज खुदा की आवाज को सुनना शुरू करें, मांगे खुदा की हजूरी को, मांगे उसकी पाक रूह की ममूरी को। राबारा शिखा राबारा राबारा शिखे रे बेरे राबारा सिंथो रोको राबाबा शिखा राबारा। खुदा के पाक रूह से मांगना शुरू कीजिए। कलाम में लिखा है, तू अपने मुंह को खूब खोल तो मैं उसे भर दूंगा। आज अपने मुंह को भरना शुरू कीजिए, अपने गुनाहों का इकरार करना शुरू करें। खुदा का बंदा पतरस फरमाता कि जब तक तुम अपने गुनाहों से नहीं फिरोगे, अपने गुनाहों का इकरार नहीं करोगे, बपतिस्मा नहीं लोगे, तो तुम रूह कुछ इनाम में नहीं पाओगे। आज अपने गुनाहों का इकरार करना शुरू कीजिए, अपने खुदावंद के हुजूर झुकना शुरू करें। जो घुटनों के बाल होना चाहते हैं वो घुटनों के बाल हो सकते हैं, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाना चाहते हैं उठा सकते हैं, अपने आप को खाली करना शुरू करें, झुकाना शुरू करें खुदा की हजूरी में। पाक रूह के हुजूर अपने दिलों को खाली कीजिए, अपने आप को यीशु मसीह के आगे ढेलना शुरू कीजिए। अपने आप को जिस तरह मरियम ने अपने आप को खुदावंद के चरणों में रख दिया, वो खुदावंद यीशु मसीह के चरणों में बैठ गई, उसने अपने आप को खाली करना शुरू किया, खुदा के कलाम को सुनना शुरू किया। जैसे उसने खुदा के कलाम को सुनना शुरू किया, उसी तरह वो रूह से भरना शुरू हो गई, रूह की आग उस पर ठहरना शुरू हो गई, रूह की हजूरी उस पर बैठना, उसी वक्त उस पर रूह की हजूरी छा गई, क्योंकि वो यीशु मसीह के चरणों में गिर गई। उसने यीशु मसीह से खुदा के कलाम को सुनना शुरू कर दिया, वो खुदा के कलाम से भरना शुरू हो गई। और कलाम जब नाज़िल होता है तो शिफाएं जारी शुरू होती हैं। राबा राशि खारबरा ओ राबा राशि खारबरा। उसने उस महंगे इत्र को यीशु मसीह के पैरों पर ढेल डाला और अपने बालों से उसको साफ करना शुरू किया। खुशबू से वो कमरा खुदा की हजूरी से, खुदा के ज़हूर और उसकी मामूरी से महक गया। आज खुदा का रूह यहाँ पर आपकी जिंदगियों में खुशबुओं को बखेरना चाहता है। पाक रूह की खुशबू और रूह की हजूरी को और रूह की मामूरी को आज खुदा यीशु मसीह चाहता है कि यहाँ पर फैल जाए। क्योंकि जब हम खुदा की हजूरी में बढ़ते हैं, पाक रूह की मामूरी में भरते हैं, तो उसके कलाम को सुनते हैं, बैठ जाते हैं उसके हुजूर, झुक जाते हैं उसके हुजूर, तो अजीजों बंधन टूटना शुरू होते हैं, कर्ज टूटना शुरू होते हैं, लानते जाना शुरू होती हैं, जनरेशनल कर्ज टूटते हैं, नशा, बुरी सोचें, बुरे ख्यालात, बदी, हरामकारी आपके दिलों में से जाना शुरू होती है। क्योंकि खुदा का रूह पाक है, खुदा का रूह आजादी का रूह है, खुदा का रूह हमें गुनाह से छुड़ाता है, खुदा का रूह हमें इत्मीनान बख्शता है, खुदा का रूह हमें खुशी, इत्मीनान और रास्तबाजी बख्शता है। राबा राशि खीरी बीरी राबा बाबा शिखो रोबो बो राका का राबा बा शिखा राबा। सब दुआ मांगना शुरू कीजिए, अपनी आवाजों को बुलंद करना शुरू करें। जो गैर जबानों में दुआ करना चाहते हैं, खुदा का रूह उनको माइल करता है, वो गैर जबानों में दुआ करना शुरू करें। बुलंद आवाज के साथ गैर जबानों में दुआएं करना शुरू करें। मांगिए खुदा से, उसकी शुक्रगुजारी कीजिए। अगर आपके साथ कोई शख्स या बेटा या बेटी है, अगर वो गैर जबानें नहीं बोल सकता, तो आप उसके लिए दुआ करना शुरू करें, उसके लिए उस पर हाथ रखकर दुआ करना शुरू करें। खुदा का पाक रूह उसके बंद जुबान को खोल देगा, खुदा का पाक रूह आपके वसीला से काम करेगा, क्योंकि आप खुदा का मकदस हैं और खुदा का रूह आप में बसा हुआ है। आप कीमत से खरीदे गए हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने आपकी कीमत अदा की है, उसने आपको प्यार किया है, आपको अपनी हैकल का। आज उस हैकल में खुदा के पाक रूह की शुक्रगुजारी कीजिए, अपने बदनों में खुदा के रूह को उसकी शुक्रगुजारी कीजिए। मांग लीजिए खुदा के पाक रूह से, कह दीजिए आज खुदा के पाक रूह से, अगर आपकी दोस्त, आपकी बहन, आपकी सहेली, आपका हस्बैंड, आपकी वाइफ, अगर आज उसने कभी कभी पाक रूह का तजर्बा हासिल नहीं किया, तो आज रूह कुछ को मांगिए, आज पाक रूह को मांगिए। आपने अपने गुनाहों का इकरार किया है, तो रूह कुछ आपको नाम में मिलना चाहता है।
आज अपने आप को तैयार कर लीजिए। ओ राबारा शिखिरी बिरी राबारा शिखरा बारा सिंथोर रोको राबाबा शिखिरी बिरी रे बेरे शिखरे बेरे राबारा शिखरा बारा बारा रुकी आग राबारा शिखरे बेरे। सब पाक रुकी आग को मांगना शुरू करें, रूल कुछ को मांगना शुरू करें, गैर ज़बानों की बरकत को मांगना शुरू करें, उसकी नेमतों को मांगना शुरू करें। राबारा शिखिरी बिरी। अगर आप अपनी जिंदगी में खुदा के कामलियत को, कामिल रूह को चाहते हैं, कामिल शफात को चाहते हैं, तो आज पाक रूह को मांग लीजिए। ओ राबारा शिखा राबा बाबा ओ रे बे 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 शिखे रे बे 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 बे। हालेलुया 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 राबारा शिखा हालेलुया राबारा शिखा राबा ओ रे बे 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 शिखे रे बे। हालेलुया राबारा शिखा हालेलुया राबारा शिखा हालेलुया। सब खामोशी के साथ कह रुआ presence. Hallelujah. Anointing Rabara Shikarabara. हम सब पे ठहर जाओ। रूहे पाक खुदावंदा तू जान जिस्म। अपने दिल पर हाथ रख लीजिए। मैं तू बस जा रूहे पाक खुदावंदा तू जान जिस्म और रूह में तू बस जा। अपने बदनों में महसूस कीजिए उसकी हजूरी को, क्योंकि जब वो छूता है तो हमारे बदन हल्के होना शुरू होते हैं। क्योंकि खुदा का कलाम फरमाता है कि मेरा जुआ और नरम और मुलायम है। ऐ बोझ से थके और दबे मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा, क्योंकि मेरा जुआ नरम और मुलायम है। हालेलुया। प्रेजेंस ऑफ होली स्पिरिट। खुदा का रूह जब आता है तो अजीजों आपको हल्का कर देता है। राबाराशी का, क्योंकि आप उसकी हजूरी में आ जाते हैं और उसकी ममूरी में। और जो शख्स उसकी हजूरी और ममूरी में रहता है वो हमेशा इत्मीनान, खुशी और शादमानी पाता है। वो प्रेजेंस ऑफ होली स्पिरिट। हालेलुया। रूह की हजूरी की शुक्रगुजारी कीजिए। क्या पाकरू मुझे छू ले, क्योंकि आज मैं चाहता हूं कि तू मुझे छुए और मैं अपनी जिंदगी में तेरी उस छू जाने से तेरी हजूरी और ममूरी को महसूस करूं। आज मैं रूहानी कैफियत को महसूस करूं, उस रूहानी मसा को महसूस करूं। राबाराशी का, जैसे उस 12 बरस की औरत ने छुआ और उसने यीशु मसीह का पल्ला ही छुआ तो वो शिफा पा गई। ये उसका ईमान था, उसका यकीन था कि उसने कहा मैं छू लूंगी तो मैं शिफा पा जाऊंगी। आज यीशु मसीह आपको छूना चाहता है, क्योंकि वो यहाँ पर मौजूद है। जैसे आप उसको छुएंगे यकीनन आप उसको अपनी जिंदगी में देखेंगे और वो आपसे पूछेगा और वो कहेगा कि क्या तूने मुझे छुआ है। आज कह दीजिए उस पाकरू के लिए कि हाँ तूने मुझे छू लिया। राबाराशी का, तूने मुझे छू लिया, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ।
हालेलुया रे बेरे शिखे रे बेरे राबारा शिका राबारा। अगर आज तक कभी आपने गैर जुबानों में दुआ नहीं की तो आज के खुदा पाक रू मुझे भी बरकत दे ताकि मैं भी खुदा गैर जुबानों में दुआ कर सकूं। आज मुझे भी नए अल्फाज दे ताकि मैं भी तेरी शुक्रगुजारी कर सकूं, क्योंकि खुदा का पाक रू आपके मुंहों को खोल रहा है, खुदा का पाक रू आपकी जुबानों को खोल रहा है, खुदा का पाक रू आपको तकलीफों से आजाद कर रहा है। क्योंकि जब वो छूता है तो उसी वक्त बीमारी चली जाती है, जब वो छूता है तो कमजोरी की रूह आपके बदन को छोड़ देती है, जब वो छूता है तो 38 साल शख्स चारपाई को छोड़कर उठता और चलता फिरता नजर आता है। हालेलुया। और राबारा शिखा, कोड़ी शफा पाते, लंगड़े लूले उठ खड़े होते हैं। राबारा शिखा, राबारा शिखा, अंधे देखना शुरू करते हैं। राबारा शिखा। आज अपने लिए खुदा से रूहानी आंखों को मांगिए, रूहानी कुव्वत और जज्बे को मांगिए। आज पाक रूह की शुक्रगुजारी कीजिए, क्योंकि खुदा अपने रूह के वसीला से आपकी बीमारी को दूर कर रहा है, आपके कर्ज और अपने लानत को दूर कर रहा है। राबारा शिखा, राबारा शिखा।